بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یو ٹی وی گلوبل کے ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان امان اللہ قائم خانی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں۔ ناظرین، کیسا دور آ گیا ہے کہ پروگرام کی ٹی آر پی حاصل کرنے کے لیے، پروگرام کی رینکنگ حاصل کرنے کے لیے، پروگرام کو جو ہے وہ وائرل کروانے کے لیے کسی بھی طرح کا سٹنٹ کھیلا جا سکتا ہے۔ جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں تین چار دن پہلے جو ایک ٹرینڈ چلا، اسپیشلی ایک پروگرام تھا عائشہ جہاں زیب کا، اس میں ساحل ادین تھا، اس میں خلیل الرحمان قمر تھا، اور ایک سامنے خاتون بیٹھی ہوئی تھی جس کا نام تھا اصبا عبداللہ۔ اب سارا کنٹینٹ وائرل کروانے کے لیے، یعنی کہ اس پروگرام کو جس میں خلیل الرحمان قمر بیٹھا ہوا ہے، جس میں ساحل ادین بیٹھا ہوا ہے، یعنی کہ فرض کر لے کہ ایک ایسا پروگرام جس کی میں بات کر رہا ہوں کہ جس کو 95% پاکستانی نہیں جانتے تھے کہ جناب ایسا بھی کوئی پروگرام ہو رہا ہے سما کے اوپر، جس کو خلیل الرحمان قمر صاحب چلا رہے ہیں، جس کو عائشہ جہاں زیب چلا رہی ہے۔ اب عائشہ جہاں زیب کا پروگرام ہو اور اس میں کوئی سٹنٹ نہ ہو، ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ اب سب سے بڑی دکھ کی بات یہ ہے ناظرین کرام کہ اس پروگرام میں جان بوجھ کے ایک سکرپٹ بنایا گیا، چونکہ آپ کو پتا ہے خلیل الرحمان قمر صاحب جو ہے یہ تو ہیں ڈرامہ نگار، یہ تو لکھتے ڈرامے ہیں۔ اب ایک ایسا ڈرامہ، ایک ایسا کنٹینٹ لکھا گیا کہ آپ سوچ کے حیران ہو جائیں گے کہ ناظرین اکرام کہ ایک سامنے بیٹھی لڑکی، دیکھیں ایک بات شروع کہاں سے ہوئی کہ خلیل الرحمان قمر اور اس کے سامنے جو ساحل ادیم بیٹھا ہوا تھا، ساحل ادیم نے کچھ دن پہلے جو ہے ایک پروگرام میں کہا کہ جناب پاکستان کی 95% خواتین جو ہیں وہ جاہل ہیں۔ اس کے برعکس اگر بات کی جائے تو تقریباً 25% مرد جو ہے وہ جاہل ہے، یعنی کہ ایک آپ انہوں نے کہا کہ آپ سروے بھی کروا کے دیکھ سکتے ہیں، آپ کو 95% پاکستانی خواتین جاہل ملیں گی اور 25% مرد۔ اب ہوا کیا ہے کہ ایک خاتون اس پروگرام میں بیٹھی ہوئی تھی، اس نے ایک سوال کیا ساحل ادیم سے کہ بھائی آپ نے اس طرح خواتین کو جاہل کہا تھا، 95% خواتین کو، آپ اس کی معافی مانگیں، چونکہ آپ نے پروگرام میں جو ہے وہ جاہل کہا تو آپ یہیں پہ جو ہے نا وہ معافی مانگیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ ساحل ادیم جو ہے کہتا ٹھیک ہے جی، میں پہلے تو اسے کافی دیر سمجھاتا ہے۔ اب دیکھیں سکرپٹ کس طرح لکھا گیا اور کس حد تک جا کے لکھا گیا، پروگرام کو عوام پاکستان میں مقبول کرنے کے لیے قرآن پاک کا سہارا لیا گیا۔ اب دیکھیں وہ پہلے اسے سمجھاتا ہے ساحل ادیم اس خاتون کو، اصبا کو میں آگے جا کے یہ بھی بتاتا ہوں کہ سکرپٹ تھا کیوں۔ اب اس کو سمجھاتا ہے، اسے نہیں سمجھ لگتی، وہ کہتی ہے جی وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں اس لیے معافی مانگتا ہوں کہ بھائی آپ کو میرے بیٹے، آپ کو جو ہے نا وہ عقل نہیں ہے، آپ کو جو شعور نہیں ہے، آپ جاہل ہیں، اس لیے میں معافی مانگتا ہوں۔ اب جب وہ کہتی ہے کہ آپ مجھے کوئی ریفرنس دیں قرآن سے، آپ مجھے کوئی ریفرنس دیں، مطلب اسلام کے مطابق کوئی ریفرنس مانگتی ہے، قرآن سے ریفرنس دے دیں، تو جب وہ ساحل ادیم جو ہے اس کو قرآن سے ریفرنس دیتا ہے تو سامنے بیٹھی اصبا جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ کیا جناب، میں نے تو آپ سے کچھ پوچھا ہے، آپ کہیں اور بات لے گئے ہیں، آپ مجھے عربی پڑھ کے نہ سنائیں، آپ مجھے عربی میں باتیں نہ بتائیں، مجھے صرف جو میں نے سوال کیا اس کا جواب دے۔ دیکھیں ایک طرف اس نے ریفرنس مانگا، دوسری طرف جو ساحل ادیم ہے اس نے قرآن پاک سے ریفرنس دیا، سامنے بیٹھی اصبا عبداللہ جو قرآن پاک کے اس ریفرنس کو جھٹلا رہی اور کہہ رہی ہے کہ مجھے عربی نہ بتائیں۔ اب دیکھیں کہ اس قوم کا مینٹل لیول کس مطلب مقام پہ جا پہنچا ہے۔ اب اس پروگرام کی ٹی آر پی کس طرح بڑھائی جا رہی ہے کہ وہ جو سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی ہے جو کہہ رہی ہے کہ میں اس ریفرنس کو، مطلب اسے پتا ہی نہیں ہے، اگر پتا ہے تو یہ کیسا سکرپٹ لکھا گیا کہ قرآن پاک کو استعمال کیا گیا۔ اب جب بات آگے بڑھتی گئی تو اس نے جو ہے وہ بات جو ہے وہ سختی پہ آتی گئی اور لہجہ جو ہے وہ سخت ہوتے گئے، تو خلیل الرحمان قمر جو کہتا ہے کہ بند کرو اس کی بکواس، اس کا مائک لو اس سے، جس طرح وہ اکثر آپ کو پتا ہے جھاڑتا ہے ڈانٹتا ہے، اور اپنے اسی سٹنٹ کی وجہ سے خلیل الرحمان قمر جو ہے وہ پاکستانی عوام میں پہلے ہی خاصا قدر جو ہے وہ مقبول ہے۔ تو اب میں نے جو چیز دیکھی وہ میں نے یہ چیز دیکھی کہ جو یہ سامنے لڑکی بیٹھی تھی اصبا عبداللہ، یہ جو ہے یہ اسی چینل کی کنٹینٹ رائٹر ہے، اسی چینل کی جرنلسٹ ہے۔ اب ایک ہی چینل کے امپلائی کو، یعنی کہ آپ کے اپنے چینل میں پروگرام چل رہا ہے جسے 95% پاکستانی نہیں دیکھتے، 5% پاکستانی دیکھتے ہیں، 95% پاکستانیوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھائی خلیل الرحمان قمر کا ایک پروگرام چل رہا ہے، بھائی عائشہ جہاں زیب کا ایک پروگرام چل رہا ہے سما کے اوپر۔ اب آپ اس 95% عوام کو دکھانے کے لیے ایک بہت بڑا سٹنٹ کھیلا، آپ نے قرآن پاک کا استعمال کیا، آپ نے اپنے پروگرام کی ٹی آر پی حاصل کرنے کے لیے قرآن پاک کو بیچ میں لے کے، اور سامنے بیٹھی جو اصبا عبداللہ ہے وہ خود اسی چینل کی امپلائی ہے جس چینل پہ بیٹھ کے یہ پروگرام ریکارڈ ہو رہا ہے۔ اب مجھے بتائیں
اس تمام تر سکرپٹ کا ذمہ دار کون ہے، اس تمام تر ڈرامے کا جو ہے وہ کس کے ذمہ جاتا ہے تمام تر معاملہ؟ دیکھیں اس میں خلیل الرحمان قمر بیٹھا ہوا ہے، میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ بہت بڑا کانٹینٹ رائٹر، بہت بڑا جناب ڈرامہ نگار ہے، بہت بڑا سکرپٹ لکھنے والا بندہ ہے، اور ساتھ بیٹھا ہوا ہے جناب ساحل ادیم جو کہ لبرلز بھی لبرلز میں بھی شمار ہوتا ہے اور دین کی باتیں بھی کرتا ہے۔ اب بات جو میں کرنے والا ہوں وہ یہ ہے، ایک ہی چینل کے انڈر تمام پروگرام چل رہا ہے، سامنے بیٹھے جو ناظرین ہیں جسے آپ کہتے ہیں ناظرین، وہ بھی اسی چینل کی امپلائے ہے۔ اب یہ سوال کس کے کہنے پہ کروایا گیا؟ اپنے ہی امپلائے سے کیوں سامنے بٹھوا کے یہ سوال کروایا گیا؟ صرف اور صرف ایک ہی وجہ تھی کہ 95% پاکستانی جو ہیں اگر اس پروگرام کو نہیں دیکھتے تو کم از کم وہ اس پروگرام کو دیکھنا شروع کر دے۔ اب دیکھیں سوال کیا ہوا تھا، آتے سوال کی طرف، سوال اس میں کیا ہوا بھی دیکھیں کہ پوچھا گیا کہ آپ کو طاغوت کا مطلب پتا ہے؟ نہیں پتا تو آپ جاہل ہے۔ تو یہ کیا بات ہوئی، اگر آپ کو طاغوت کا مطلب نہیں پتا تو آپ جاہل ہے، آپ یہ ورڈ کس طرح؟ اب دیکھیں موٹیویشنل اسپیکر ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے 95% پاکستانی خواتین کو جاہل کہہ رہا ہے۔ بھئی آپ لا علم بھی تو کہہ سکتے ہیں، آپ الفاظ کا چناؤ بھی تو بہتر کر سکتے ہیں، اگر آپ کو طاغوت کا مطلب نہیں پتا تو آپ جاہل ہیں۔ بھئی پھر تو میں مائک پکڑتا ہوں، میں پورے پاکستان کا سروے کر لیتا ہوں، بھائی میں اتنا جانتا ہوں کہ تو مردوں کو بھی نہیں پتا ہوگا، بہت ساروں کو، ہاں جب سے ٹرینڈ چلا تو بہت سارے لوگوں کو پتا چل گیا ہوگا، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوں گی، بہت ساری ایسی باتیں ہوں گی جو مردوں کو بھی نہیں پتا ہوں گی، لیکن اس بات سے اس چیز کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ کتنے پرسنٹ پاکستانی جو ہیں وہ جاہل ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ پروگرام کی ٹی آر پی کو حاصل کرنے کے لیے کس قدر تک جناب سکرپٹ لکھا جا سکتا ہے۔ بھائی یہ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چل رہے ہیں، کوئی جناب اسبا عبداللہ کی ڈی پیز لگا رہا ہے، کوئی جناب ساحل ادیم کو اپریشیٹ کر رہا ہے، کوئی جناب خلیل الرحمان قمر کو اپریشیٹ کر رہا ہے، اور یہ سارا ڈرامہ جو میں نے بے نقاب کیا ہے، میں نے سارے ثبوت حاصل کیے ہیں۔ اس وقت میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میرا سر پھٹ رہا ہے جب سے میں نے یہ تمام تر ثبوت حاصل کیے ہیں کہ یار پروگرام کی ٹی آر پی حاصل کرنے کے لیے اس لیول تک جا سکتا ہے ان جیسے لوگ؟ بھائی خلیل الرحمان قمر جیسے لوگ یار، اور بھائی ساحل ادیم جیسے لوگ جنہیں بڑے لوگ جناب یہ لبرل بھی ہے اور اسلامک مذہبی لوگ بھی ہیں، ان جیسے لوگوں کو جو لوگ سنتے ہیں وہ اندازہ لگائیں کہ ان کو کیا دکھایا جا رہا ہے، کیا سنایا جا رہا ہے۔ اور دیکھیں چلے میں کیسے مان لوں، بھائی بحثیت پاکستانی میں کیسے مان لوں کہ جناب پاکستان کی 95% خواتین جاہل ہیں؟ بھائی اسلام کی بات کریں تو اسلام نے اسی عورت کو عزت دیا، اسی عورت کو مقام و مرتبہ وہ دیا کہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں آنے سے پہلے بچیوں کو جو ہے وہ زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، بچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، دین آیا، اسلام آیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے خواتین کو اسپیشلی بات کی جائے بچیوں کو عزت دی، بھائی اتنی عزت دی کہ عورت کے پاؤں کے قدموں تلے جنت رکھ دی۔ اب میں کیسے مان لوں کہ بھائی میری ماں جس کے قدموں تلے جنت ہے وہ جناب جاہل ہے؟ بھائی 95% پاکستانی کی بات کر رہا ہوں میں، وہی 5% میں کون آ جاتا ہے مجھے آپ یہ بتا دینا۔ آپ تو ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ بھی نہیں کہہ سکتے ساحل ادیم صاحب کہ طاغوت ہے کیا، طاغوت ہے کیا، اور طاغوت کون کون ہے اس دور کے؟ اب جب آپ یہ کہنا شروع ہو جائیں گے نا تو پھر آپ کی دلیری کا پتہ چلے گا کہ جب آپ میڈیا پہ مین سٹریم پہ بیٹھ کے بتائیں گے کہ اس دور کے طاغوت کون ہے، پھر پتا چلے گا کہ کتنے پرسنٹ جاہل ہیں۔ بھائی دیکھیں اس قوم کی مائیں، اس قوم کی بچیاں بہنیں، اس قوم کی وہ تمام تر تعمیر جو انسان بچپن سے جوانی میں آتا ہے، جوانی سے بڑھاپے میں آتا ہے، تربیت ہوتی ہے۔ دیکھیں میں روڈ کنارے جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، وہاں پہ جاتے ہوئے جناب مجھے فرض کرے موبائل مل جاتا ہے، میں وہ موبائل جناب اٹھاتا ہوں، اٹھا کے اس بندے کو کال کرتا ہوں، اس کو واپس پہنچا دیتا ہوں۔ میں جناب روڈ کنارے جا رہا ہوں، وہاں پہ جناب مجھے پیسے مل جاتے ہیں، میں جناب وہ جا کے پولیس تھانے میں جاتا ہوں، وہاں جا کے وہ جمع کروا دیتا ہوں، یا میں اس بندے کو تلاش کرتا ہوں۔ اور اسلام میں بھی یہی حکم ہے کہ جناب یہ آپ کو اگر روڈ سے چلتے ہوئے پیسے مل گئے تو آپ نے وہ پیسے واپس اس کے حقدار تک پہنچانے ہیں جس کے پراپرٹی میں ہے وہ پیسے، یا تو آپ اٹھائے نا۔ اچھا میں روڈ کنارے جا رہا ہوں، وہاں پہ کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، میں وہاں پہ ریسکیو 112 کو کال کر کے بلاتا ہوں کہ بھائی فلاں بندے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ وہاں پہ جناب دسیوں بیسیوں موٹر سائیکلز کھڑی ہو جاتی ہیں صرف اس لیے کہ بھائی اس کو ہیلپ کیا جا سکے، اس کو ہیلپ آؤٹ کیا جا سکے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ لوگ جو وہاں پہ کھڑے ہو کے اس کی ہیلپ کر رہے ہیں، وہ لوگ جو ریسکیو کے آنے تک اس کو حوصلہ دے رہے ہیں، ان کی تربیت کس نے کی ہے؟ بھائی ان کی تربیت بھی اسی ماں نے کی ہے جس کو آپ 95% کو جاہل کہہ رہے ہیں۔ بھائی اس قوم کو حفاظ دیے، اس قوم کو عالم دیے، بھائی دینی معاملات میں میں آپ کو بتا رہا ہوں صرف، اور اس کے علاوہ اگر بات کی جائے دنیاوی کے حوالے سے انجینئرز دیے، ڈاکٹرز دیے، اور سائنسدان، اور پتہ نہیں کیا کیا دیا اس قوم کی ماؤں بچیوں نے۔ آپ
उसी कौम के 95% खवातीन को जाहिल कह रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि तागूत का मतलब नहीं पता। तो फिर भाई लास्ट में मैं जाते जाते आपको यह कहता जाऊं कि जिस प्रोग्राम की टीआरपी हासिल करने के लिए आप लोगों ने कुरान जैसी मुकद्दस किताब का सहारा लिया, भाई आप मुझे सिर्फ टीवी चैनल में बैठ के सिर्फ ये बता दें कि इस दौर का तागूत है कौन, फिर पता चलेगा कि आपके अंदर कितनी मर्दानगी है। नाज़रीन इकराम, की तमाम लेटेस्ट अपडेट से लेकर आप सबके सामने हाजिर हुआ। बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपने मेजबान मानुल्लाह कायम खानी को दीजिएगा इजाजत। अल्लाह निगहबान।